الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من صلى علی مئة كتب الله بين عينيه براءة من النفاق وبراءة من النار من النار واسكنت الله يوم القيامة مع الشهداء، یعنی جس نے مجھ پر 100 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ پاک اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان لکھ دیتا ہے کہ یہ نفاق اور دوزخ کی آگ سے آزاد ہے اور اسے قیامت کے دن شہیدوں کے ساتھ رکھے گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اے عاشقان رسول، آج کے اس ہفتہ وار سنتوں بھرے اجتماع میں ہم نماز کی اہمیت اور فضیلت کے بارے میں سنیں گے۔ چنانچہ شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس اتار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ اپنے رسالے کفن چوروں کے انکشافات کے صفحہ نمبر 20 پر ایک عبرت ناک واقعہ نقل فرماتے ہیں کہ ایک شخص کی بہن فوت ہو گئی، وہ جب اسے دفن کر کے لوٹا تو کیا دیکھتا ہے کہ تھیلی قبر میں گر گئی، چنانچہ اپنی بہن کی قبر پر آیا اور قبر کو کھودتا تاکہ تھیلی نکال سکے۔ اس نے دیکھا بہن کی قبر میں آگ کے شعلے بھڑک رہے ہیں، چنانچہ اس نے جس طرح بھی ہو سکا قبر پر مٹی ڈالی اور غم کی حالت میں روتا ہوا ماں کے پاس آیا اور پوچھا، پیاری امی جان، میری بہن کے اعمال کیسے تھے؟ وہ بولی، بیٹا کیوں پوچھتے ہو؟ عرض کی، میں نے اپنی بہن میں قبر میں آگ کے شعلے بھڑکتے دیکھے ہیں۔ یہ سن کر ماں رونے لگی اور کہا، افسوس، تیری بہن نماز میں سستی کیا کرتی تھی اور نماز کے اوقات گزار کر یعنی نماز قضا کر کے پڑھا کرتی تھی۔ صلو علی الحبیب محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، بیان کردہ عبرت ناک حکایت سے معلوم ہوا نماز میں سستی کرنا بہت بڑا گناہ ہے اور عذاب قبر کا سبب ہے۔ ہمیں بھی پانچوں نمازیں ذوق و شوق کے ساتھ مسجد میں جماعت کے ساتھ ادا کرنی چاہیے اور نماز میں ہرگز سستی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ نماز میں سستی کرنا منافقوں کی علامت ہے۔ جبکہ منافقین مومنوں کے ساتھ نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو سستی کے ساتھ کھڑے ہوتے، کیونکہ ان کے دلوں میں ایمان تو تھا نہیں جس سے عبادت کا ذوق اور بندگی کا مزہ حاصل ہوتا، صرف لوگوں کو دکھانے کے لیے نماز پڑھتے تھے۔ اللہ پاک نے ان کے بارے میں پارہ 5 سورۃ النساء کی آیت نمبر 142 میں ارشاد فرمایا، وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى، ترجمہ کنز العرفان، اور جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو بڑے سست ہو کر۔ تفسیر سیرت الجنان میں اس آیت مبارکہ کے تحت لکھا ہے، نماز نہ پڑھنا یا صرف لوگوں کے سامنے پڑھنا جبکہ تنہائی میں نہ پڑھنا، یا لوگوں کے سامنے خشوع و خضوع سے اور تنہائی میں جلدی جلدی پڑھنا، یا نماز میں ادھر ادھر خیال لے جانا، دل جمعی کے لیے کوشش نہ کرنا وغیرہ، سب سستی کی علامتیں ہیں۔ افسوس، آج ہمارے معاشرے میں صرف سستی کی وجہ سے نمازیں قضا کر دی جاتی ہیں جبکہ گناہ کرنے کے لیے سستی فوراً چستی میں بدل جاتی ہے۔ بعض لوگ تو ایسے ہیں جن کی ایک یا چند نمازیں رہ جائیں تو ہفتہ بلکہ مہینوں تک جان بوجھ کر نمازیں نہیں پڑھتے۔ اگر کوئی درد مند اسلامی بھائی ان پر انفرادی کوشش کرے تو انہیں نمازوں کی ترغیب دلائے تو جواب آتا ہے، انشاءاللہ اگلے جمعے سے دوبارہ نمازیں پڑھنا شروع کروں گا یا آئندہ رمضان سے باقاعدہ نمازوں کا اہتمام کروں گا۔ گویا اس طرح بڑی بے شرمی اور بہادری کے ساتھ معاذ اللہ اس بات کا اقرار کیا جاتا ہے کہ نمازیں چھوڑنے کا یہ کبیرہ گناہ میں جمعے کے دن یا رمضان المبارک تر مسلسل جاری رکھوں گا۔ یقیناً یہ سب خوف خدا اور شوق عبادت نہ ہونے کے وبال ہیں، ورنہ جس کے دل میں اللہ پاک کا خوف اور عبادت کا ذوق و شوق ہوتا ہے وہ ہر حال میں نمازوں کی پابندی کرتا ہے اور اللہ پاک کی نافرمانی سے بچتا ہے۔ یاد رکھیے، جان بوجھ کر نماز قضا کرنا کبیرہ گناہ، حرام اور دوزخ میں لے جانے والا کام ہے۔ اللہ پاک پارہ 16 سورۃ المریم کی آیت نمبر 59 میں ارشاد فرماتا ہے، فَخَلَفَ مِن بَعْدِهِمْ خَلْفٌ أَضَاعُوا الصَّلَاةَ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيًّا، ترجمہ کنز العرفان، تو ان کے بعد وہ نالائق لوگ ان کی جگہ آئے جنہوں نے نمازوں کو ضائع کیا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی، تو ان قریب وہ جہنم کی خوفناک وادی غی سے جا ملیں گے۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیو، بیان کردہ آیت مبارکہ میں غی کا تذکرہ ہے، اس سے مراد دوزخ کی ایک وادی ہے۔
صدر الشریعہ بدر الطریقہ حضرت علامہ مولانا مفتی محمد امجد علی اعظمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، غیب جہنم میں ایک وادی ہے جس کی گرمی اور گہرائی سب سے زیادہ ہے، اس میں ایک کنواں ہے جس کا نام ہب ہب ہے، جب جہنم دوزخ کی آگ بجھنے پر آتی ہے تو اللہ پاک اس کنویں کو کھول دیتا ہے، جس سے وہ یعنی دوزخ کی آگ بدستور پہلے کی طرح بھڑکنے لگتی ہے۔ اللہ پاک ارشاد فرماتا ہے، کلما خبت زدناہم سعیرا، ترجمہ کنز العرفان، جب کبھی بجھنے لگے گی تو ہم ان کے لیے اور بڑھکا دیں گے۔ یہ کنواں بے نمازیوں، بدکاری کرنے والوں، شرابیوں، سود خوروں اور ماں باپ کو تکلیف دینے والوں کے لیے ہے۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، ہمیں بھی نماز کی پابندی کرتے ہوئے پانچوں نمازیں مسجد میں پہلی صف میں تکبیر اولیٰ کے ساتھ جماعت سے ادا کرنی چاہیے۔ آئیے عذاب الہی سے خود کو ڈرانے اور نمازوں کی عادت بنانے کے لیے نماز نہ پڑھنے کی چار وعیدیں سنتے ہیں۔ چنانچہ نمبر ایک، حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا، میرے خلیل صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے مجھے وصیت فرمائی، جس کو اللہ کسی کو اللہ پاک کا شریک نہ ٹھہرانا، اگرچہ تمہارے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں اور تمہیں جلا دیا جائے، فرض نماز جان بوجھ کر نہ چھوڑنا، کیونکہ جو جان بوجھ کر نماز چھوڑ دیتا ہے اس سے امان اٹھا لیا جاتا ہے، اور شراب ہرگز نہ پینا، کیونکہ شراب ہر برائی کی جڑ ہے۔ نمبر دو، جس نے نماز چھوڑی تو وہ اللہ پاک سے اس حال میں ملے گا کہ اس پر غضب فرمائے گا۔ نمبر تین، جس نے نماز چھوڑی اس نے اپنے اہل و عیال اور مال کو گھٹا دیا۔ اور نمبر چار، جس نے جان بوجھ کر نماز چھوڑی تو بلا شبہ اللہ کا ذمہ اس سے بری ہے۔ حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، بے نمازی اللہ پاک کی امان میں نہیں رہتا۔ نماز کی برکت سے انسان دنیا میں آفتوں سے، مرتے وقت برے خاتمے سے، قبر کے انتحال میں فیل ہونے سے، حشر میں مصیبتوں سے، اللہ پاک کے فضل سے امن میں رہتا ہے۔ پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، نماز کی اہمیت جاننے کے بعد بھی اگر کوئی نماز نہ پڑھے تو ایسا انسان بڑا ہی نادان اور اپنے ہاتھوں سے دوزخ میں جانے کا سامان کرنے والا ہے۔ حالانکہ نماز پڑھنا دنیا و آخرت کی سعادتوں کا ذریعہ ہے۔ قرآن پاک میں کئی مقامات پر نہ صرف نماز کا حکم دیا گیا ہے بلکہ ثواب بیان کر کے اس کی ترغیب بھی دلائی گئی ہے۔ آئیے اس بارے میں دو فرامین الہی سنتے ہیں۔ پارہ نو سورۃ الانفال کی آیت نمبر 3 اور 4 میں ارشاد ہوتا ہے، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اولئک هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرۃ ورزق کریم۔ ترجمہ کنز العرفان، جو نماز قائم رکھتے ہیں اور ہمارے دیے ہوئے رزق میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں، یہی سچے مسلمان ہیں، ان کے لیے ان کے رب کے پاس درجات اور مغفرت اور عزت والا رزق ہے۔ ایک اور جگہ پارہ 6 سورۃ المائدہ کی آیت نمبر 12 میں ارشاد ہوتا ہے، وَقَالَ اللَّهُ إِنِّي مَعَكُمْ لَئِنْ أَقَمْتُمُ الصَّلَاةَ وَآتَيْتُمُ الزَّكَاةَ وَآمَنْتُمْ بِرُسُلِي وَعَزَّرْتُمُوهُمْ وَأَقْرَضْتُمُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا حَسَنًا لَّأُكَفِّرَنَّ عَنكُمْ سَيِّئَاتِكُمْ وَلَأُدْخِلَنَّكُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ۔ ترجمہ کنز العرفان، اور اللہ نے فرمایا، بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں اگر تم نماز قائم رکھو اور زکات دیتے رہو اور میرے رسولوں پر ایمان لاؤ اور ان کی تعظیم کرو اور اللہ کو قرض حسن دو، تو بے شک میں تم سے تمہارے گناہ مٹا دوں گا اور ضرور تمہیں ان باغوں میں داخل کروں گا جن کے نیچے نہریں جاری ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ سبحان اللہ، نمازیوں کے لیے اللہ پاک کی بارگاہ میں کیسے کیسے عظیم الشان انعامات ہیں کہ کہیں انہیں جنت و مغفرت کی خوشخبریاں دی جا رہی ہیں تو کہیں بڑے ثواب کی خوشخبریاں سنائی جا رہی ہیں، جبکہ احادیث مبارکہ میں بھی نماز کی بہت زیادہ ترغیب دلائی گئی ہے۔ اگر ہم نماز کا وقت ہوتے ہی اپنے تمام تر دنیاوی کاموں کو چھوڑ کر نماز کی تیاری میں مصروف ہو جایا کریں، بدن اور عاجزی اور دل و دماغ کے حاضری کے ساتھ جماعت سے نماز ادا کریں، تو اس کی برکت سے جہاں دنیا کی ڈھیروں بلائیاں نصیب ہوں گی، وہیں اس کا ایک اخروی فائدہ یہ بھی حاصل ہوگا کہ قیامت کے دن یہی نماز ہماری نجات و مغفرت کا باعث بن جائے گی، جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا،
اگر تم میں سے کسی کے صحن میں نہر ہو ہر روز 5 بار اس میں غسل کرے تو کیا اس پر کچھ میل رہ جائے گا؟ لوگوں نے عرض کی جی نہیں. رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نماز گناہوں کو ایسے ہی دھو دیتی ہے جیسا کہ پانی میل کو دھوتا ہے. اے عاشقان رسول, جو خوش نصیب 5 نمازیں ادا کرتے ہیں اللہ پاک ان کی روزی میں برکت عطا فرماتا ہے. آج کے اس نازک دور میں سارا دن مال کمانے کے بعد بھی جسے دیکھو وہ یہی شکوہ کر رہا ہے کہ اتنے پیسے کماتا ہوں پھر بھی برکت نہیں ہوتی. یاد رکھیے, 5 نمازوں کی ادائیگی اور ان میں خشوع و خضوع اور تعدیل ارکان یعنی رکوع و سجود, کوما اور جلسہ میں کم از کم 1 بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار ٹھہرنے کا لحاظ کرتے ہوئے واجبات, سنتوں اور آداب کا پورا لحاظ رکھنا رزق میں خیر و برکت کا ذریعہ ہے. رزق میں خیر و برکت کا ایک اور ذریعہ یہ بھی ہے کہ اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے اور تبلیغ و قرآن سنت کا پیغام عام کیا جائے. اور ہمارے پاس تو سنہرا موقع ہے کہ ہمارے پاس دعوت اسلامی ہے جو دنیا بھر کے کم و پیش 200 سے زائد ملکوں میں دین اور قرآن و سنت کا پیغام عام کر رہی ہے. آئیے آپ کو دعوت اسلامی کے بارے میں کچھ بتاتا ہوں. دعوت اسلامی 1981 میں بنی تھی, آج 38 سال ہو چکے ہیں. یہ کامیابی کا ایک ایسا سفر ہے کہ انسانی ہمت اور حوصلے کی ایسی داستان کہیں ملتی نہیں. دعوت اسلامی کے امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ نے ہمیں کیا کیا ارشادات فرمائے تھے اور اس کا رزلٹ آج معاشرے میں ہمیں کیسے نظر آ رہا ہے؟ کیا معاشرے میں انقلاب نہیں آ رہا؟ کیا معاشرے میں تبدیلی نہیں آ رہی؟ کیا معاشرے میں افاض کرام کی تعداد نہیں بڑھ رہی؟ کیا آج معاشرے میں علماء کرام کی تعداد اور ان کی عزت کا معیار نہیں بڑھ رہا؟ کیا آج معاشرے کے اندر ہر فیلڈ کے ہر ڈپارٹمنٹ میں دعوت اسلامی اتر کر صلاۃ و سنت کا پیغام نہیں دے رہی؟ کیا آج پوری دنیا کے اندر دعوت اسلامی پیغام نہیں پہنچا رہی ہے؟ اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی برکت سے پہنچا رہی ہے الحمدللہ. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں, آپ سے بھی التجا ہے کہ آپ اپنے عطیات, فطرانہ, زکوٰۃ وغیرہ سب دعوت اسلامی کو دیں اور اسی وجہ سے آپ کے مال میں برکت بھی ہوگی. حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے, اور صدقہ دینے سے مال میں کمی نہیں ہوتی انشاءاللہ. آئیے نیت کرتے ہیں کہ دعوت اسلامی کے ساتھ بڑھ چڑھ کر جتنا بھی ہو سکتا ہے زیادہ سے زیادہ تعاون کریں گے انشاءاللہ عزوجل. اللہ پاک میری اور آپ کی بے حساب مغفرت فرمائے اور جو کچھ سنا اس پر عمل کرنے اور آگے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین بجاہ نبی اللہ.